أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ دے نام نال نہایت ترس کرن والا بہت مہر کرن والا. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق
لينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا। ऐ हबीब, जद तुसी तलाक दिओ औरतां नूं तद तलाक दिओ उन्हां नूं उन्हां दी इद्दत दे वक्त, यानी जद औरत अयाम तो पाक हो लै, ते ठीक ठीक गिन रखो उन्हां दी इद्दत दा जमाना, ते डरदे रहो अल्लाह तो जो रब है तुहाडा। ना कड्डो उन्हां नूं उन्हां दे घरां तो इद्दत दे दिनां विच, ते ना ओ आप निकलन, पर जो कर खुला खुला बेहयाई दा काम। ते एह ने मुकर्रर कीतियां हद्दां अल्लाह दियां, ते जेड़ा टप जाएगा हद्दां अल्लाह दियां सो उसने बुरा कीता अपनी जान दा। ओ नहीं जानदा शायद अल्लाह नवीं कड्डे एदों पिछे कोई गल, यानी सूरत कोई मुआफकत दी पैदा हो जाए। फिर जद पहुंच गईयां अपनी इद्दत दी मुद्दत नूं तद रख लो उन्हां नूं नेक तरह नाल, या छड्ड दिओ उन्हां नूं नेक तरह नाल, ते गवाह कर लो दो मोहतबर अपने विचों, तां लोकां विच तुहमत ना लगे। ते ऐ गवाहो ठीक ठीक ते पूरी दिओ गवाही अल्लाह वास्ते, किसे दा लिहाज ना करो। ए हुक्म जे इस नाल नसीहत दित्ती जांदी है उस नूं जेड़ा मनदा रहा है अल्लाह नूं ते दिन आखरत नूं, ते जेड़ा डरदा रहे अल्लाह तो, ते ओ बना देंदा है हर सख्ती विचों निकलण दी कोई राह, ते रिज़क देगा ओनू जिसनों गुमान भी ना करदा होवे, ते जेड़ा भरोसा करे अल्लाह उत्ते तां ओ बतेरा है उस नूं। अल्लाह जरूर पूरा कर लैंदा है काम अपना, ठहराया होया है अल्लाह ने हर चीज दा अंदाजा। ते जड़ियां उम्मीद ला बैठियां ने हैज दी तुहाडियां औरतां विचों जिन्हां नूं तलाक दित्ती जाए, ते तुहानूं शुभा रहा है उन्हां दे मामले विच, तां इद्दत उन्हां दी 3 महीने है, ते जिन्हां नूं अजे हैज नहीं आया उन्हां दी इद्दत भी 3 महीने है, ते जो हमल वालियां ने उन्हां दी एह इद्दत है जो जान लैण हमल अपना, ते जेड़ा डरदा रहेगा अल्लाह तो ओ कर देगा ओनू ओदा कम सौखा। एह है हुक्म अल्लाह दा उतारिया सूए तुसां वल, ते जेड़ा बचदा रहेगा अल्लाह तो उतार देगा ओदे सिरों ओदियां बुराइयां, ते बड़ा देगा ओनू सवाब। वसन नूं थां दिओ उन्हां नूं इद्दत दे दिनां विच जिथे आप वसदे हो अपने जुड़दे विचों, ते ना दुख दिओ उन्हां नूं तंग करन लई, ते जे होण हमल वालियां तां खर्च करदे रहो उन्हां उत्ते इथों तक जान लैण हमल अपना। फिर जे बच्चे नूं दुध पिलावन तुहाडी खातर तां दिओ उन्हां नूं उजरत, उन्हां दी उजरत दा मामला तय कर लो आपे विच भले तरीके नाल, ते जे एक दूजे उत्ते तंगी कीतो जे तां दुध पिलावेगी ओदी खातर होर औरत ओदा खर्च पिऊ दे सिर। खर्च करना चाहिदा है कुशाइश वाले नूं अपनी कुशाइश विचों, ते जिस उत्ते तंग होई रोदी सो उस नूं खर्चना चाहिदा है ओदे विचों जितना दिता ओनू अल्लाह ने। नहीं कम दसदा अल्लाह किसे नूं, पर इतना जितना दिता सू ओनू। हुण कर देगा अल्लाह औखियाई दे पिछे सौखियाई। وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما تے کتنی ہی بستیاں لنگ تریاں اپنے رب دے حکموں تے او دے پیغمبراں دے پھر اساں دیکھا لیا انہاں تو سخت دیکھا تے عذاب کیتا انہاں نو عذاب ان ڈٹھا پھر چکیوں نے سزا اپنے کم دی تے ہویا اوڑک انہاں دے کم دا گھاٹا تیار کیتا اللہ نے انہاں لئی عذاب سخت سو بچدے رہو اللہ تو اے عقلاں والیو جنہاں منیا ہے ضرور اتاری ہے اللہ نے تساں وال نصیحت جو پیغمبر پڑھدا تساں گئے آیتاں اللہ دیاں صاف صاف تاں کڈے انہاں نو جنہاں منیا تے کیتیاں پلیائیاں ہنیریاں تو چانن وال تے جڑا منے گا اللہ نو تے کرے گا پلیائی واڑے گا اونوں باغاں وچ جنہاں دے ہیٹھ وگدیاں نے نہراں سدا رہن گے اوتھے ساری عمراں سونے دتی اللہ نے اونوں روزی اللہ او ہے جن بنائے 7 آسمان تے زمیناں وی انہاں دے برابر اتر دے حکم انہاں وچ تاں تسی جان لو اے جو اللہ دا ضرور ہر چیز اتے بس چلدا ہے تے اے جو اللہ نے گھیر لیا ہے ہر چیز نو علم نال